تعال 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 نہیں دو تو مارے دیں دو بسم اللہ دو تو تھوڑا تے ودی اچھا دیکھو اج دعا میں حاجات منا جات تے دا ایک تو فو بدل دا اس پر صلی اللہ علیہ وسلم ماسٹر اور تے صفا تے مائک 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 وری بھی پنج دعا حاجت منا جات ذہن میں رکھی بانیان جے دعاؤں جے لائے لے سب گجی جی عظمت محمد مصطفیٰ بلندہ یہ اکڑی بلندہ واسا پڑھو صلوات آلے محمد صلی اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله الحمد لله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ثم الصلاة والسلام على بیاسی
سيدان دے ہاتھ میں لکھت سارا ایک بے حیا عقل دئی تو چوے حل میں الیا زہرا یا لکھت مخد فابت ان تدفع الیہ سیدان روئی تی چوے ماریو بنی پر یا لکھت مدینی ماں سيد کوئی وچان ماو کندر رہن وارا ان بے حیا پنج ساج کھبے نچھو جو وی جڑا کن جو ہت خالی نہ ہو فقال ادر مو فاطمہ جک جکو کج آہے زہرا کھن اور ان وارا مدینہ چٹو دیو کوئی زہرا کے منہ میں پیو مارے کوئی اولاد جیسا موت آدھیا نہ بیوڑے خود جملو پڑھے ہوا حتا عدم و جسم آئے دو مارین جو زہرا جو جسم خون میں غلطان تھے ہوا علی روئی دو چوے نبی انجا نبی نہ روکی آئی یا نہ مار جے دیوں روئی پیو چوان اما نانے خوفو اسانجا مار مکی ہویا اما بعد فقد قائل الحکیم فی قرآن العظیم بسم اللہ الرحمن لم يجدك يتيما فآوى سجد جي صلوات پڑھو والے محمد اللہ صل علی محمد علی محمد اللہ تبارک وتعالى جي بارگاہ ۾ دعا آهي ته مولا هي عظيم اهتمام وچ آهي مسجد جو فرش مولا پنهنجي بارگاہ ۾ قبول مو الهي آمين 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 مولا ہمارا ہم کے کرے کے کمی جی کی موت مولا موت کا پہ بار بار نجا فی اشرف کربلا مولا شام جنت الرقی مقت المطر مجھے سلام مولا مان کے مان جی موت جی کو محفوظ کر بارس میں نقصان جی جو بھی تھے وہ ان کی تو ان جو عوض دنیا یا آخرت میں فرما ان دعاوں میں حضرات جی اللہ جی اللہ جی اسمان علی عظمت محمد مصطفیٰ بلند آئے قیلی بلند صلوات خاندان حکم جی تحمیل کردے حاضر تھے مزاج ہی یاد آئے تمہیں اللہ اندازو آئے حضرت ہے جو جے ہستی تے گفتگو کرنے جی ارادو روا حضرت جناب عمران جی کونیت مشہور جناب ابوتا چھوٹا ہے سبانے چھوی رکی اندازو جو بھی ہیں یومی انتقال ان ہستی جو آؤں جڑے بے ان ہستی تے گفتگو کیا ہے جی ایمان تے نا بلکہ مقام ابو طالب تھے گفتگو مجھے اعتراض تھے ہاں طالب علم جستی زندہ ہاں تھا مخوں رجا حوالا پچھی تھا سر وہ فقط نہ مجھے ذہن ہوئے ہوں جے آؤں گفتگو کھیڑی تو کھائے چھوٹے ہی جملو
آیت اللہ ابو حسن عافر بشیر حسین صاحب جو نجف حرم امام حسین میں اچھی کوئی ننڈڑیوں دعاؤں گھرے پہنے کے مجلس جی ہمیں تجیخ بلانا ہے کی ہے سین جو ہتے اندو تاہاں کے فقط تحقوں علی علی کو حسین ملے دو مجلس اللہ بار کا ہے دیتے تاہاں کے بار علی علی بار حسین ملے دو گفتگو پہ اجتماع ساتھ اپنا جو ہولی اڑ اٹھائے انڈا کہو تک آن جو اچھر آن جو مہر آن جو لباس آن جو فیس آن جی گفتگو سا حسین مولا راضی تھے تھے حسین جو پرچین آئے آئے جی کام جی کا پڑھئی اور میں حسین تو تھے کریم رب کالائے تو پنجے محبوب سا پچھے سا تو علم یجدک یتیمن فعوا او مجھا محبوب تو یتیم ہوئے تجھے پالنا اساں کیسے ماں تاں تو پچھا وہ ہیٹھ گئی ہے ہو پر کات ایڑی ہستی آئے جنہی پالنا کے ہو پانجی پالنا تو سمجھے ایک اچھتی ہے جب تو ظاہری طور تے حضور سائن جن شک میں مادر میں چہن مہینن جہاں بطن ماں میں ہن جناب عبداللہ جو انتقال تھی ہو وری جے کرے عمر پہتی 6 سال تے جناب بی بی آمنہ جو انتقال وری عمر جے پہتی 8 سال تے دادے عبد المطلب جو انتقال اے دو پیارو تھس جو چتو جے تو نہ ہو جی ہاتھ کا کائنات جی پاسے ما خلق کی کیاں نہ پو اے دے پیارے دے بچپنی میں یتیم کئی چھو ایڈی پیاری ہستی کے ابے سے بھی آ رہے ہیں ماں کبھی آ رہے ہیں دادے سے بھی آ رہے ہیں چھاجے سے یہ جملہ مجھو نہ ہے اللہ میں حافظ ابو نعیم تو لکھے خدا کے علم ہو تب گھڑائی اڑا ایندہ جن کے ابو طالب جے ایمان تے شک و کندہ تہے مومن ہوئیو یا نہ ہو تو جے دسو ماں محمد مصطفیٰ جے باب امبر ہیں دادے کے گھرائے جن جی گود میں ماں محمد جی پالنا کیا یا عام گود کونے گود ابو طالب جی یا پر ان جی پالنا ماں اللہ جی پالنا شمار دی نبی کونین جن جی گود میں پل جے کائنات جن جی کرے خلق تھے جن جی گود میں اوہ پل جے تم جی عظمت اچھا ہوگی کائنات جے رب ابو طالب جی غود میں پانے محبوب کے پالنا کرے بدایو تجسو محمد مصطفیٰ جی غود میں پلے یا عام غود کونے محمد مصطفیٰ جو ٹھکان بن جگہ ہوتے یا عرشتے جا ابو طالب جی جروری ہوتے کہ پہتا ہے کہ کون پہتا ہے انجاتے ہیں مرشد علی کو کہے پوچھو یا علی ان ابوک فی النار اصحاب دعا تتو جے باب ایمان نہ آدھو وہ جنت میں کون نہیں ہو امیر مولا اخلاقی طور پر چلو اس بدائے من ہو قاسم نار و جنت جنت اے جہنم تقسیم کیر کنے تو جا علی تو جا علی مرشد چوت مجھے کرے تم جنت جنم کے تقسیم کندڑا ہوں جی تو پوچھو تم جو ابو جنت نہیں دو اگر جے کرے جنت جنم تجھے حتہ میں ہوں جے دھبو دا این ابو کا تم جو پیو کاتے ہوں گو جنت وٹھی اندس مرشد علی چاہے تو پو جنت وٹھی اندے نا ان ابی فل جنہ جنہ اچھے نا تجھو پی مجھو ابو آرہی جنت میں پی تو سیر کرے تو پانجی ابی جی فکر کا جا ادھا بلا دا ہائے دری گود چھائے تاریخ لکھو تو جہ رات حضور کائنات ہن دنیا میں آیا گھر کرو جو کمال جملو پڑھ دو چاہے تو گود جو کمال چھائے جہ رات حضور سائن زمین تے آیو تخمدت لئرام بالفارس ولم اخمد من الف عامل مجوسن جی عبادت ہوندی ہی باہ جی پوجا
هنن جي عقيده ۾ هو هنن جو الله هو جنم ۾ با هتي به با هنن جو الله هو هنن جي عقيده ۾ اسان جو الله هو هزار سال کان يا با هڪ منٽ لاءِ ڪان رڪي هزار سال کان وسامل الله جي عزت جو قسم اسا کاٹھن ۾ کا کوتائي نه ڪئي اسا کاٽيو اندر پيا جو زوري پيو اونجڙي حساب ڪتاب ڪرڻ ڪاهن نتيجي هن تي آيا ته هنن جو ڏوه ڪونه اصل ۾ هن اسان جي الله کي اونجڙڻ جي علت هي آهي جو هن رات هن ٽائم هن وقت مڪي ۾ هڪ سچو واڙو آهي مڪي ۾ هڪڙو سچو آيو آهي جنهن اچڻ سان اسان جي الله کي اونجھاڻيو هن حساب ڪتاب ڪيو جنهن جي اچڻ واري ڏينهن بچپني ۾ اسان وارا ٻار بس سال ابو چڙان ڪو اما چوندا جنهن اچڻ سان اسان جي الله کي اونجھاڻيو هن جي جوابي ڇا هوندي وڃو وڃي ڪا ڳولا ڪيو آهي ڪهڙو جڏهن نو ڪاهن مڪي ۾ آيا ماڻهو جيڪو مان جملي تي آيو ته بوت ڇا آهي مڪي کان ٻاهر آيا ته جناب ابو طالب پنهنجي ڀائٽ کي ڪچھ ۾ کيو مڪي کان ٻاهر بيٺا هو ڪاهن جنهن جي پڇڻ تان اچو هن رات هن وقت هن ٽائم تي اوهان جو الله اونجھڻيو هو ها ابو طالب اونجھڻيو هو ڇو هي هٿن تي ڪيو بلند ابو طالب تا اچڻ سان اچڻ سان جيڪو اوهان جي الله کي اونجھاڻي اهو منهنجو ڀائٽ محمد نبي بنجي آيو ابو طالب آيت پڙهي آهي جاء الحق وزاق الباطل ان الباطل كان زهوقا حق اچيو باطل نيست نابود ٿيو ڀڄيو ڀڄيو ان الباطل كان زهوقا باطل هوندو هي هميشه ڀڄندو تفاسير ۾ علامہ حسين بخش ڏاڙا صاحب لکي ٿو يا ابو طالب جي آيت هن کي پسند آهي هن کي علم هو ته گهڻا باطل ڀڄندا ابو طالب جي ان قيل تعريف حمد کي الله آيت بنائي ٻڌايو ته جيڪو به اگر ڪو سچي جي اچڻ سان ميدان ۾ ڀڄي ان جو ڪوئي اسان سان تعلق ئي ڪونهي ڪلهه به باطل هو ته اڄ به باطل آهي 535 عيسوي ۾ جناب ابا طالب دنيا ۾ آيو مانا حضور سائن جي اچڻ کان 35 سال پهرين 620 عيسوي ۾ جناب ابو طالب دنيا ڇڏي نالو خس عمران عمران آيو لا وري هڪڙي آيت پڙھڻ چاهيان قرآن جو چوي ان الله اصطفى آدم و نوح و آل ابراهيم و آل عمران على العالمين آل عمران جي 33 نمبر آيت آهي قرآن ۾ رب ٿو چئي مان الله چونڊيو آهي مان الله چونڊيو آهي تان اسان وري چونڊ اور اجن کي رب چونڊي اهو چونڊيل آهي مان هن بھی جملو پڙهيو نه ته جن کي تان اسان چونڊيو هن هڙي حال ۾ بھی سار لڻ آيا کون آیا جو ہے چونڈل تنجا مجا تنجا مجا چونڈل پر جن کے رب چونڈو ہو سجو دیو امیر مولا کے روزو شام جے ٹائم دیو سامو مانی رکھن پانی علی امیر کھائے نہ کھڑی ہلندو ہو بابا قادر مرشد علی چندو ہا امیر المومنین ہا مومن جو امیر ہا تو فلا مومن بخت یا علی لکمو خائدو کی ہے جناب عثمان پچا کہی او اللہ جا محبوب نبی چھا تھی پوندے دے اسا کے کے مصطفی بنایو مصطفی جی مانا اسا کے جو انتخاب کیو چون دیو اسا کے کے پانچو امیر اٹھائے ہو چھا تھی نو جدی بھلی چون دیو پھر ایک
هكذا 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 خطا کار ہوندو عیب دار ہوندو ان میں نقص ہوندا چھو جن کے چونڈیو تھا تمام ہے جن جو انتخاب تا کرو جڑا تا ہو بیڑا جن کے اللہ چونڈے دسو اللہ میں کو عیب آئے نہ ہن میں کو عیب کونے پر جن کے ہو چونڈی دو ان میں بھی کو عیب کونے دو مکھے قسم تا جی عزت جو ہی ہے لتان جو دنیا وارن ورس کیا ہا تکو کئی جگہ تے علی میں عیب گولیاو کوئی علی میں ہکڑے نفس دے لیاو پر گولی دے گولی دے گولی دے مری دھپ کر ختم تھی ویا نہ علی میں عیب ملیو ہو نہ علی جی اولاد میں کدھے عیب ملیو ہو قرآن میں ہو تھا چلے ان اللہ اصطفا ما اللہ چونڈی واقعی کے آدم کے نوح کے ابراہیم جی آل کے عمران جي آل کي الل عالم نه هن جان لاءِ نه الل عالمين عالمين بي ڪونه تڪي ٻه عالم عالمين مان تمام جهانن تي مان چونڊيو آهي عمران جي آل کي ۽ ابراهيم جي آل کي نالو ڇا آهي هستي جو جناب عمران هي بي جملو فقط سائين حسين بخش جان لکيو تفسير پنهنجي ۾ سائیں کہ تو کیڑو عمران جن جی آل کے اللہ چونڈیو کیڑو عمران سنی علماء لکھن تھا تہ عمران جناب موسی نبی جو بابو پر سائیں انہاں جے کول کے ٹوڑیو آ جے اللہ انہاں جی آل کے چونڈیو تو کاتیا انہاں جی ہرمل آل انہاں کے ہویا ہی بپٹ رہے کو جناب موسی پیو ہارون آل لائے تو چنگو بھلو آل ہو جے بيو قول آنو تنا جناب عیسیٰ نبی جو نانو مریم بی بی جے بابے جو نالو بے عمران اللہ جے عمران جے آل کے چونڈی وائیو جناب عیسیٰ جو نانو جناب عمران حسین بخش صاحب لکے تو ہے پڑے دو ہٹرے تے آل کان حلن دی آل رائے کم از کم دہ فرد جا دہ مکومتے ہو جن پو سائیں لکے وات جے عمران جی آل کے اللہ چونڈے وات اے بیو کوئی عمران کونے علی جو بابو کل ایمان جو بابو عمران جن جی آل کے اللہ چونڈے ہوا جو آسمان انیا باقی زمین انیا باقی سج انیا باقی چندر انیا باقی نظام باقی ہے سب دن جو باقی ہو جائے دلیل آتا اسا باقی رہی کرے ادائن تھا چاہو تو قیامت انیا نہیں دی اچن میں دیرا چو جو انیا عمران جو حکم مہدی پر دے غیب میں آ ہی جناب اچھا ایتے بڑا بیو بھی جملو پہن دو چاہیا قیامت دے اچن کو پہلا بئی عمران جی آل حکم سان گد بھی دوست پتا ہے کچھ نہ جناب عیسیٰ جے کو ہن عمران جو ڈوٹ وہ بھی ایندو اہلا تا اساں جے وقت جو امام مولا مہدی جے کو ہن مولا علی جے باپ عمران جی آل نو ہے بھی گد کو سائے پچو جے بئی عمران جی اولاد گد تے تکھیں کہ اللہ بلند کیوا آیا عیسیٰ کے جے کو ہن عمران جو ڈوٹرو جا ہن مہدی کے جے کو ہن عمران جو پوٹرو ارشاد تو تے دس جو من امام ہما بئی گد بھی ہے تے بنن من جو امام کیڑ تو تھی بھی ہے اگر اللہ جو نبی عیسیٰ امام تھی بھی ہے مولا مہدی پویو بھی ہے پویو دلیلات ہے عیسیٰ افضل مولا مہدی کو مولا مہدی تے بھی اتا تو واجبہ نبی عیسیٰ جی پرند جی عیسیٰ پار چوے تو او عمران جا پوٹرا مولا مہدی تو ایو امام تھی ما تجھے پویو ماموم تھی بھی ہی کرے تجھے پویو نماز پڑھا تاکہ دنیا وارن کے مدھایا نسو جے کو نبی جے متا بھی حجتا یو ہن عمران جو آخری پوٹرو مولا مہدی حجتا کنیت ابو طالب
ابا طالب جي من ہے طالب جو ابو تھندو ہیو تیرے ہانے چڑو جان کونے ہانے تے ایک بیٹھے سدے جان لے تے تیرا میسے تے جا پاجا لالا تھندو ہی ہوتا شریف عورت شور جو نالو کان کھڑا جی سدو کردی جے مثال پٹر نالو طالب ہوندو سچوندی طالب جا پیو ہے دے تے مہدی جا ابا ہے دے تے جناب فاطمہ بنت اسد نے جڑے سدو کردی تے عمران کان چوندی چوندی او طالب جا ابا واہ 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 ابو طالب کنیے تے جو آغاز تو تے اتے ایک عالم دین کتاب جو نالو مومن نے آل قریش سائیں ایکڑو جملہ لکھیو وا تے جناب فاطمہ بنت اسد حضرت عمران ان کنیت جو آغاز کرے ہکڑی شے بدائی کیڑی تے ہر ایک شریف کون تھا کیہ ان جو معیار علی جا علی جو باب وا اگر کو جناب عمران تے ایمان اثر تے مومن ان جڑو کوئی شریف کون ہے اگر کو کل ایمان دے ابے تے کوئی شک کرے ان جڑو کوئی ذلیل کون ہے تاریخ لکھے تھی تن ہستی لا چھا مانو پڑھے بہ جملہ ان کتاب لکھیا پر کمال جا کیڑا چتو ان محمد کان یدعو من اللہ له اگر ایک پل جے لائے جناب عمران نبی کونن کو کالے پرے ویندو تا اللہ جو نبی دعا کردو یا اللہ دیر تھی یا گھنے چاچے جو دیدار کرو ماں پڑی چھڑیو تا بجی چھڑیو محمد مصطفی جن جے دیدار لائے دعا گھرے پر انیا آسان کیا تاکہ تاہم زین مڑے تھے اسا ہر ان جی عزت کیا جے محمد جی عزت کیا اسا ہر ان کے منیوا جے محمد جی اتباع جے جے لائے محمد مصطفی حکم دنوا اسا ان کو ہٹیا کاتے ہیں ای آئی لتا جو اسا آج بھی تا چون ابو طالب جڑو کوئی مومن کونے چھو جے جی دیدار لائے محمد مصطفی چوی تو یا اللہ گھنی دیر تھی ہو یا چاچے گڈٹھو کون تو میرے موکلی سے مانا ابو طالب جے دل میں اللہ کچھ نہ کچھ موکلی دو تو ون عمران مجھے محبوب کے تجھے دیدار جی سکھ لگی ہے انیا آسان کیا جن کے محمد بھری کچہری میں اتھارے بھجائے یہ اور جن جے دیدار لا محمد نماز میں دعا گرے یہ کل ایمان جو پی جناب عمران ابو طالب کمال لکھو تھا کہڑو وہ مائی کو ہٹی تو پڑا سائیں جن چیو تا دنیا بارن کے ربو جناب ابو طالب یاد چھو ہیڈا بیا بیتا ہویا بے کے جو پیو یاد آئے ہی کون ہے ربو علی جے ابے تے جھیڑو چھو پہلے کہ تو فقط ہے جو اناد بغض ان ہستی سا ان لایا جو ہے علی جو ابو فقط بغض جی ہکڑی وجہ جو ہے علی جو ابو مطلب بے کہ جے پی تے ہن جی کا نہ کو ونی جی نہ کو نگا جملو جا پوتے آ سائیں تے سبنن کے علی جو ابو یاد آ سبنن کے چے ان مو اساں کے لگے تو تبیا جترا بھی واندا ہا بن جو علی کو ثواب کے جو پی ہک ہوئی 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 ائی اگیا پویا ہتا والا نہ ہائے روی صلوات پڑھو گجی بلند آواز سائیں ہستی دی عظمت سبحان اللہ نالے تے تھی گفتگو ہوئی کنیت ہن ہستی جا یار ہا لقب یار ہا پہلو لقب دس اسخی المکہ سخی اور اسخا اور جی ہے کو ہندوا جود جو ہندوا اجود فرق ہے بن میں سخی ہو جے کو پانجو خرچ بچائے بیو پو ونڈے پر اسخا ہوا پان کے چھڈے رگو بن کے تے واہ واہ تاریخ لکھے تھی تا ابو طالب وٹ بھلی گھر میں ہوجے نہ کچھ نہ ہوجے جے کو اللہ دے گھر میں اللہ جو مہمان ایندو ہو
ठयल तरामो खणी करे चंदो तू अल्लाह जो मेहमान अबू तालिब ते हक्का तो के खाराए भी पिया वाह वाह मुझे इल्तिमास करो त हमेशा जन जो लिहाज कंदा कयो मुर्शिद अली जे घर बिन डी जो फाको ए मौला जे घर फाको ता कदे गोरन ते कयो कोन कयो کائنات جو مالک مولا امیر جکڑے چاہے تو مٹی کے سون جواہرات موتی ٹھائے ان کے گھر فاکو چمار علی تو کے بدھائے تو کیڈو بھی میڑی دے پر کفر کے قصہ بھی سب کتا سب کچھ چھڈے ہتے پوک تے ہندے پر علی تو چلی کے دکھا گڈ تو تو کری منے دا بیا اچ جمال تو کری خرچ وچی بیا کندا ہلو تی تا کچھ سامان اوڑو نا کھڑی ہے جتے سفر وڈو سامان تو وٹ تھوڑو تھوڑو بے شک فاکو مولا جی غربن دین جو مولا اچی بازار مو چھ ڈاڑو ورتا چھ ڈاڑو حکومت تا ڈاڑو جڑے بھی وٹو تے ہکڑو مانو سجو ڈاڑو پان کھا سخیاں تے بن کے جا وٹی دے ہن مو ونڈ وچ نہ کجا چھو جو ہک ہک انار نے جنت جے داڑو مو ہکڑو داڑو پل ہوندو این جنت جو انار جو داڑو جے کدے پیٹ میں ایندو تو ان پیٹ میں حرام نہیں شاید بھی پچھو مولا کو جے کدے منافق بھی داڑو کے ایے دا کھائے جنت جے داڑو نے ایندو امام بچو بلی منافق پیٹی بھی کوشش کرے کتے میں کتے ایو جنت دی انار میں جے کو داڑو ہوندو یو زمین تے ہٹ ویندو ہن جے پیٹ میں ایندو ہی کون کو انار وٹھی مولا امیر ہلیو تے جناب عمار ملو یا علی مون جے گھر ٹن دی ہن جو فاکو الی چست مو کو ودی کے مست کو تو اکھڑ داڑو مجھے گھر پنی ہے تو ڈٹن نہیں مکھ ودی گھر تو جو والا سوچے پہ تو تا خالی ہے تو کھڑی اندر گھر کی ونیا مولا اچن تھا جناب زہرا آوا منو یا علی جلدی اچ ڈاڑو کھاؤ تو جے انتظار میں بیٹھا ہوں زہرا جے کے انار ملیا ما تا ہو دے دنا ہڈے کی چتی یا علی تو انار امار کے پہ دنا ہڈے جبرائیل جنت مو تھال ڈاڑو جو بھرے اچی تھو چنے زہرا جدی علی کھو اللہ جے بندن جی بک برداشت کون دی تے تو پہن اللہ کے علی جی اولاد جی بک برداشت کی اتھی دی اسخی المکہ مکہ جو سخی ترین فرد جناب ابو طالب تاریخ اکڑو جملو لکھیو اپنے رکھائی بھی کبات کون ہے حاکر میں شام دے ہکڑو مکے جو آیو شخص تاجر جے جی عمرہ سمانین سن 80 سال دیکھو جو ہن پوڑے کے تے تو اچ مو سان گد جی کرسی رکھی وے گور کر گد کرسی رکھی وے تو پچھے اس تو عمر گھڑی تھی جے 80 سال چے تو جی سفید ریش بدایا تھی تو جی وڈی عمر تو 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 مکے میں مجھے پی کے بیٹھو تے تو جے پی پونجی ماں باپ کا تو پان کا تے معاف کر دو جے کئی فکان ابھی محفل پورے کے بدھا ہے تو مجھے پی چھا ہو بدھائے بدھائے جے ہاں وجہ منحوس تجھے پیر جڑو کو منحوس مکے میں ہوئی ہوئی کھوڑی کو ہاں مار رہی تو کل وکیل ان جڑو ماں کجوز کا تے ڈٹھو ہی کھوڑا کو جے بلا کئی فکانا ابا طالب بلا علی جو کی بدھائے فورن تھیں دو ہی یار جڑے ہنن جی پانچ جی عزت ختم تھیں گیا کو اٹے کرا علی جی ابے تے جے علی جو کی جے بدھائے جے بدھائے جے مار رہے تو ہو کا سخی وال کریم ابو طالب جڑو کو شریف مانو ڈٹھو بھی کو نہ ان جڑو کو حسین چہرہ ماں ڈٹھو ہی کو کو ناراض کوئی نہ تھے مانا ان شخص بدھایو تے جے کو پرائے مال کے پانجو کرے کھائے یو شامن جو مریدا او جے کو گھر میں بھوک رکھی وتے بن کے تقسیم کندو یو مرشد علی جو مرید ہائے غری ان ہستی جو بولا کبا سکایت ہو جا سبیل پیارو جیکو بیت اللہ میں مہمان چے ابو طالب ہر ایک کے پانی پیا ہر ایک کے جھوتے مالی معلوم ہوتا ہے
في سبيل الله سبيل قيام ابو طالب جي سنت جيڪو ان جو انڪار ڪري يو دشمن ابو طالب ان هستي جو هڪڙو ٻيو جملو آخري گفتگو تمام لکھن ٿا ته ماڻهن کي ابو طالب جي ايمان تي شڪ ڪرڻ ۾ ڪجهه ٿئي ڪون ٿو ڪيئن حافظ ابو نعيم لکي ٿو جيڪو ڪائنات جي نبي آدم جي مولا ابراهيم جي آقا 123,999 نبين جو آقا آهي جناب محمد مصطفيٰ جي جيڪو ايڏي هستي وڏي جو نڪاح پڙهي تہاں اساں وٹ ایو ہوندو ا میت تھی پوی تپو اوٹھ جو مولوی یاد ہوندو اور نکاح تے تپو اساں چناو سی وڈے ماڻھو جي پٽ جو نکاح تے مولوی بھی وڏو چھو بلائے تو وارے کو کون ہے تھیندو تھیندو تو وارے کو بھی پر چھی ہڈو وڏو ماڻھو تپو پرے کو عالم دین اچي جي وڏو خطيب وڏو عالم نامور عالم دین جناب محمد مصطفیٰ پڑھے سائیں لکھے تے حضرت ابا طالب لفظ نکاح میں اڑا پڑھیا جو اج تے دنیا حیران تے ابو طالب کا لفظ آیا کہ تو ہاں پڑھے تو الحمدللہ رب العالمین الذي جعلنا من آل ابراہیم و اسماعیل عالمین جے رب دی تعریف ا جے اساں کے ابراہیم ای آل ای اسماعیل جے آل میں آدوا تا کو پوچھا انیا قران لو محفوظ تے سیوا ابو طالب ہی لفظ آندا کتھوں سائیں لکھو ان جو پہلے تو کہڑیو یا تیا ابو طالب جی تعریف محمد جے خالق کے ایڈی وڑی وئی جو خدا کے علم ہو تو گھنا اڑا منحوس جمندا جے ابو طالب جے ایمان تے شک کدا ما اللہ ابو طالب جی کئل تعریف کے رکھائی اوتے تھے جے مسلمان ابو طالب واری تعریف نہ کرے تے نہ ان جی نماز قبول نہ کئی بندگی قبول نہ محمد میں سائیں لکھے تو لوح محفوظ تے قران پاک سے ابو طالب کے اللہ عظمت دنی اڑی جو ابو طالب زمین تے وی لوح محفوظ جو مطالعہ کدا مگر قسم اتا جی عزت جو لوح محفوظ جو مطالعہ زمین تو وی کوئی کرے عام بندے جے وس میں ہی کون ہے یا معصوم نبی جو کمال ہے جا معصوم امام جو کمال ہوندو نبی سائیں جے ہر اصحابی دا نالا بولیو پر فقط ایک علی یا جن دے نالے میں بھی کمال ہے علی کرم اللہ وجہ او علی جن دے منہ تے کرم اللہ جو
تاکرے گور کہوا چہرو ابو طالب جے لال جو کرم اللہ جو چھالتا علامہ فخر دین جو لکھے ان جی علت یا ہے جو چیما ہر حکت گور کرن تحقیق کرن تا سب پانجے پیل سمیت بطن کے جھکن دہا بطن جی پوجا کر دہا کو بطن کے تیل ہڑ دو جتو ان وجو علی اللذی لم یعبد الاسنام قطع چے فقط بہستی ہن محمد کو ہٹی کرے جے کہ کنے بطن جی اگیا جھکی خانو ہے کو ابو طالب پان ہو بے ان جو لال علی بن ابی طالب ہو گفتگو تمام بھی ہے علت تھا جو ابو طالب جی آل خان مسلمانن بدلا اڑا ورتا جو فقط ابو طالب جی پٹر کے نہ مارے بلکہ ابو طالب جی پٹر کے بھی نہ مارے مقتل پڑھو علماء کو پوچھو ہمیشہ شامی حاکم چوندو علی تو اسا جا مرد وڈا ماریا اسا اوے بدلا تجھے دھیوں کو چوندو لے تاشیا کی شہدو فل بدر تاش بدر میں مول مجا وڈا ہو جا اس سر ہاتھ میں اوے جا بدلا وٹھا کیا مصائب جی مانا ہم دیا ہے اکھن جا وار پسند ہے یقین اکھن جا یہ وار خوشی میں کافی ہے ماں تو جملو چاندو التماس ہے تاں کہ تے ریاکاری کو بچ جو کافی اڑا مانو ہوندا مقامی ذکر پڑھ تو باہر بیٹھا حضرت جناب فاطمہ زہرا سائن جی ٹوٹل زندگی ہے 18 سال 3 مہینہ ہڈی اچن تھا سائن نو سال رہی یا بابے وقت نو سال 3 مہینہ علی وقت پر نہ بابے کو جو گھرے نہ علی کو کچھ کوئی دفعہ علی چوندو ہو زہرا تم کو جو گھری چھو نہ تھی شیخ کاشی صاحب لکھے تو مومن تجھی عظمت تک کی دیا جو پانچے بابے کریم کو علی کو نو گھرن واری زہرا تجھے اکھن جائے گا رومان اکھن بچی چاہیے مومن ہے کو گولو گھرڑا آئی ہے عظمت تجھے ہی آئی ہے کہڑو علم تک کہڑے ذاکر جے پڑھ دے آئے لگوڑو تجھے بطول سین کھڑی ہے ایک ایران جو مشہور آیت اللہ ہے آیت اللہ مرزا جواد سائیں جڈے بے مسائل میں دو ماں ہر ایک جگہ تے التماس کر لو تا کہ بدو کہ جڈے بے ذکر ہو سے اپنے اچو کوئی پنج رومال خاص ٹھائے چھو سائیں جڈے مسائل میں دو ہو یو رومال گڈ آخری ٹائم تو تھے تو اولاد کے تو چے مجھے کفن میں رومال چنستا چھو چینج دے علی ایندو نے پہری رات قبر میں چندا واس مولا بیو نے کیو تھوریو ہن بیو کچھ کو نے او ایک رومال اندو تو موکھو نہ پچ ایو گرا تی ما تجھے پتر حسین جو آزادار ہو یہ عظمت تا آزادار ہو ہر عالم دین جی جملہ ہن تا آزادار تجھے عظمت اکھن جا بار پرسن یہ کافی ا موٹی آئیو مولا مدینے میں ماں کہاں کو اکے سے پچھن دو چاہے چھاک گئے ہو دو امام اے مولا جے کفن امام مدینے میں ماں جو ہپ پٹر جو قضیہ تھی تو اے آزما جا تو سجو سال عید انڈی میں روئی تھی پٹر جے لباس تے گاڑی تے چپل تے لگا پے سب روئی چوندی کدے تا تو بھی ان گھر میں ہلدو ہے
آواز اتا جو بلند تھیو ما جملہ پڑھن پڑیا زینب عالیہ ایک دفعہ گھر جے انگڑ میں رونی آ رونی مولا پچھے تو یا امتی او مجھے پفی اما چھو تھی روئی روئی تھی چمے پٹر کین روائے ساپو گھر آ جتے حسین نماز تے ویندو ہو تو موقع نائندو ہو ایندو تو جی موسا ملندو ہو ساپو امران جتے علی اکبر حلدو ہو قاسم حلدو ہو غادی حلدو ہو پٹر ہوئے اج کان تھی ڈسا مکھے حسین جو حلن رنیا ڈسا ہے ماں جی اگیوں پٹر جو جسم پہ ہوں جے چھاپ کے فیت ہوں دی پر ہے ماں مجبور ایڈیو جو کربلا پر شامتے اکبر جڑے پٹر جو سر اگیوں ماں روئی نتی سکے روئن اچے پیو ماف کجو علی وارو پر تج بے حیامن جی ڈوٹی ہوں دی تا ادر تا تے کائی بی بی پنجے جوان بھاو جا پٹر جو نالو پھڑی روئے انہ کے اتے مانگو مجبور میری ہو جو بی بی جا اندر ٹکڑا ٹکڑا کی پاؤں یا تکیفیت ہوئی نا علی جی دیو جی مولا مدینے میں آئے تو مولا گھر رکھے چھڑے اکثر مولا مدینے کو باہر بٹھو دو انہ جو بھی چار علتو لکھیو رہا علماء چار علتو چھاجے کرے مولا مدینے کو باہر پیری لتی آئے تتا اسے جو چوتھو امام مہینے میں کمت کر چار مرتبہ پانجے بابے جی قبر اتحر جلائے کربلا بھی دو اچھی کرے کری کرے چھوڑو بابا دل کھولے ماں تو تے روئی بول سکے بابا کوئی جوان پٹر پنج بڑھڑے پیو جی جسم کے اس میں چھڑے کارے ویندو کونے پر بابا مجبور ایڑو ہو جو کربلا میں کسن سولو ہو زینب جڑی ماں کے خوفے اور شام میں ہٹھی وجہ ڈاڑو بکیو بیلت یا ہے تمالا کے شام کا موٹڑ کا بعد میں رش نوڑ دی ہی اکثر کرے مولا حجوم کو باہر اہی بار کہیں ماں جی کچھ میں مولا بچو جسے روئی دو پچھن دی ہو مومنی آئی مولا روئی چھو تو اینا پچھن دو گھڑا دی ہے لیکن کھیر پیا دی دی چاندی مولا قرآن رب جو حکم آؤ لین کام لین بس سال پورا ہے لیکن کھیر پیا دی ہم روئی کرے چھو تو تو بھلی پیا دی جو تجھے پٹر بھی کو مارن وارا کو نمید سلام چھن مینن جے باو یسدر کی جے اما جو خیر بھی چھر مہینہ پورا بھی نبی کو قصابہ کے مولا اس سے تو مولا پوچھے رک جی بھائی انہیں کہ پانی پیا رہی تھے ہاں مولا گھروں پیا رہی تو وجہ سے لری ویندر مکون کو پیا رہی پیا رہی تو وجہ سے امام چندر مکہ دے مادے سا چھوڑی مڈی تکا ہے چندو نہ مولا تجھے نانے جو حکمات تجھے کہ کوہو چھوڑی مڈی نہ ہو جے تاکہ ان کے اذیت تکلیف نہ ہو جائے سجاد مولا چندو السلام علیکہ یا ابا عبداللہ حسین بابا سلامت ہو تے شمر جنے تو کے مارے ہو تو وہ خنجر منو ہو تیز ہو نہ بتا کہ یک میں جہاں گوڑو نہ آئے وا نو دفعہ ضرب علین کو بعد میں شمر تو چرے حسین وہاں تھک جی پہ وہاں سر جدا چھوکو میں تو تے شبیر تو چے مجھو کو اکیلے جو گلہ نانے جو گل متو اممہ جو گل متو تڑپی تو چھوے مولا اممہ ہانے گلو ہٹائے جو مجھو قاتل بھی تھک جی پہ خدا تجھے آواز ان کی قبر حسین دے تجھے یا بعلتی ہے بعلتوں تریلتی ہے تو مولا انتظار میں ہوں دو ہو چھاجے میں علی وارو جو سادات جا ایک من جاؤ بار ایک من جاؤ بار اٹھن تو کرے لازل ماں پڑھے پاندھے جو تھا ماں پچھا رہا
اگر کہیں پیر جی دھیئے اسکول کا موٹر دی گم تھی ونے ننٹر اندی ونے پیر ماں کو ہر ایک جی کوشش ہو گیا تو جلدی ملے انہیں جی امڑ بے ہوش پہ تھی کہ خدا تو کے گھرائے مولا امیر جی حرم جی باہر کلومیٹر ہک میں امام حسن جو چھت دھیئے دفنا لو ہم ہک کلومیٹر میں چھا شریفہ بنت حسن مصطفیٰ ایڈی قاضی الحاجات باب الحاجات بی بی آ تا ایدم بی دیواروں تے ہی پوسٹر بینر لگا پہ ہوں دا تے ہن بی بی جی دعا سا کینسر ختم ہن بی بی جی دعا سا ہوں جے گھر میں پٹر جی اولاد تھی ایڈی دعاؤں جلدی قبول کی تک آدم آئے ہوں آتان کرو خدا نہ بھرا ہے ایک دفعہ ونجو چھو ایڈی باب الحاجات کاری رکھے دی جین بی بی اٹھ تو کریا سہرا بیابانا پیاس میں لبن جا رنگ چہرے جو رنگ مٹے ہوتے کوئی پانی پیان وار کونے بقیہ دے وہ کرے پیچڑے ڈاڈی تجھے پٹرن کے کربلا میں مارے ہوتا ہے تجھے دیا دنیا میں پیو تیو تڑ پر نو گر خدا تجھے آواز کے قبر امام حسین دکھ جائے بس تیل دیا چوتھی علت ہے علی والا چوتھی علت یہ ہے جو مولا ہر ایندڑ کو پوچھندو ہو بدھا حرمت انجا جیرو قنوت میں امام چوندو اللہم عزقہ فی نار الشدید مجھا کریم رب حرمت باہ میں سڑی مر مولا پوچھندہ مولا ہاں علی اکبر جی قاتل لے کون تھا پوچھو قاسم جی قاتل لے کون تھا پوچھیں عباس جی قاتل لے کون تھا پوچھیں گھڑی گھڑی حرمل جو تھا پوچھیں چھو جن جی جھولی میں اولاد کو نے خدا انہوں نے کہنے جی ایغز میں نیک اولاد نے جملو تو پڑھا انہوں نے جلائے امام روئی کرے چاندو ہاں علی اکبر جی قاتل لے کون تھا پوچھا جو علی اکبر جی ماں چھاؤں میں بیچی ہے قاسم جی ماں بچھاو میں آئے اما ام البنین بچھاو میں آئے پر این حرمل مجھے باو کے تیر ایڑو ہے مجھے اما اس تو اتھے نہ تھی ایڈی تیز اس مدینے میں تیز اس یہ بھی اس میں آسمان کے کوئی پرند و پکی نتھو اڑا میں لفظ او خوا مستورات اچھی تھی چلو مولا ہن کنیر جو کیڑو دو آجو تھا ہن کہ اس میں میرا دو ایوام روئی تو چوے گناہ دار تھی تو یہ کنیر تھوڑی یا مجھے ماں مولا اس میں بیٹھی یا واس کو دی پانے بابے حسین جو چھا میں بیٹھی ہے چلے امام آئیو اما اجو اس نہتی یا اما اجو ذرا چھا میں ہلو یہ بھی اتھی تھی چلے کریم رب کربلا میں ہم امام جی قبر تے ماں وائدوں کئے ہو تا اس سفر نہ اتردہ سے ہن امام جی اتا تواجبا ہن جو حکم دو تے تمہا چھاؤں میں اللہ بے حق الحسین اجل وفاتی کہ واسطو آ حسین جی زخم جی مخ اتے ہی موت دے تا ہن سا وائدوں پوروں کیا ہن جی بے اتاعت میں ہو گیا خدا مجھے حوالوں کے قبر حسین جی پجائے ہک وکر کو مولا ماں کے وٹی ہلو نا بی بی زمین تے ہیٹ کری پئی زینہ دے آنا دیچے پٹر کہکے تو پڑی انہا للہ و انہا الہ راجون ماں دنیا چھڑے ہوئی تھی اج بھی آدم آئے کائی مومنان مجلس میں بچے جی کرے بچو خیر پیا کو ہندوز تا خیر بلو خڑی اندی ودو ہنجے تا شائع کلو خڑی اندی جناب رباب دنیا تے آلیا جو نے ڈٹھو تا چادر میں ہکڑی ڈڑنا کھولیو جو طبیبی ان میں کئی جوائے رات جو کچھ نہ ہو ایک اور اس گھر جو چولو ہو جن کے رت تو لگل ہوئی
جو علی وارو پنگے جو بکاٹھی ہو بی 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 چوئے با جائی تو کہ پنگو ایڈو پیارو ہو تا علی اصغر چھا پیارو ہو خدا تجھے آواز کی خبر حسین دے پجائے بس الہی سارو تھیو کرسو بڑھائی جملہ بیاد دے نعمان ابن منذر امام جی پیرن دے ہتھ رکھے مولا گھنا دکھتا تھے ملے سجاد مولا گھڑی گھڑی روئی دو چوے اشکا ادب جا ادب دی دو چوے مولا کوئی ایڑا منظر بدا دو ہجے مولا فرمائن تھا نعمان ابن منذر مدائن بازار شام میں اتے وٹی آیا جتے پنج لفظ تماشا پنج لکھا فرمائن تھا منظر وسرن تھا جن رش ایڈی ہوئی اگیا اگتے اچن جن نپیا پویا بیہن دبیا دیا لفظ لکھو مہن کے لکھائی پڑھے ہو مجھے ماں تڑپی بھی جوے سجاد بچڑا سارو دے رش ایڈیا زینب قدم کھڑی لتی برداشت کجو بھائن وارا مالا روئی دا چاون نعمان ابن منذر ماجد ماؤ کے سہارا دلو خدا جی لانت ہو جے شمر ملون اگتے ودی مجھے پشت میں کوئی اہڑو تالیا نویو فسقت تو علا وجہی ماما آج سامو زمین تے کریو زینب روئی دی چلے آیا کیا مجھے سجاد کے مارو جے سجاد کے ماری دو پہ زینب کے مارو کو سجاد روئی دا چون نومان ابن منذر مدائنی بادار شام موسا گئی یہ وچی آیا مجھو ماؤں کدہن دیوار کدہن دیوار روئیڑ وارو اگیو لبز آخری آدھا ڈو دکھو آمالا روئی دا چون سب مسائے بسولا لیکن او مدائنی کو او مسائے بس جادو قبر میں بروئیدو تا حشر میں بروئیدو مولا او کرو دکھتائی فرمائن تا نزلونا فی مکان نکان لناخسین و ارادو لیبینا نعمان اسان کے اتے وٹھی آیا جتے ترکائیں دیل مجا غلاما خپایا ہیلا ایک بے حیاء و اشارو کرے دو چوے یزید حبلی حاضح سبیہ سکینہ نے اشارو کرے دو چوے یزید ہی اندلی قیدن دیدے اور اڑوارو جیہ سکینہ لفظ بدا ماج دامن میں چپڑی وے روئی دی چوے اما دو گرشن مائتے مری وے وہ اما چھا بابے ہی ہو بچے حوصلے سمدھو تنوین وارو اگیو لفظ پڑا سجاد مولا کے ایک شخصا غالبن جو نالو و صفوان اشارو کرے دو چوے کہے دے ننڈڑو بچڑو موخے دیگے اشارو کرے مولا بھاگ کر دے امام روئی دو چوے مدائے ہی بچو وٹی کانے کندے ہی شخص دو چوے مجھو مدینے میں مرشد رہو جن جو نالو سجادہ اللہ انہ خیق و حسین
بچڑو دنو آج جو نالو باکر را ہی بچو مخے دے مائن کے بھلو لباس پارائے ونی باکر جو غلام چھایا مخے دے تو آدی دو تو خے بھی جنت وچی حل دو سجاد مولا حقل کرے تو چوے گناہگار نتی جنے حد تو خڑی ہوئی تو باکر را وچے تو جے ہی باکر آتا تو خیر مرشد سجادا جدو جے تو مجھو مولا ہی تہی ابھی بھی خیرا جے سر زخمی آمانا تا چوانا کیوں بند کر مجھی ماں زینبا جے متھے تے چادر کھانے